अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा आपको एक बार फिर डॉट डाइवर्सिटी में खुशामदीद अर्ज़ करता है। दोस्तों, आज हम चाइल्ड साइकोलॉजी के बारे में बात करेंगे। आज हम चंद बुनियादी फैक्ट्स जो कि चाइल्ड साइकोलॉजी से रिलेटेड है उनके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि हम लोग चाइल्ड साइकोलॉजी या बच्चों के जहन को जान सकें ताकि हम उनकी बेहतर से बेहतर तरबियत और नशोनुमा कर सकें। तो दोस्तों, आज का नंबर 1 जो साइकोलॉजी फैक्ट्स है जो बच्चों के हवाले से है कि बच्चे जो हैं कब अल्फाज जो है वो सीखना शुरू करते हैं। तो मज़े की बात यह है कि बच्चे जब बात करते हैं 1-1.5 साल की उम्र के बाद वो बात करना शुरू करते हैं। अगेन देयर इज़ इंडिविजुअल डिफरेंस आ जाता है, कुछ बच्चे लेट स्पीकर्स भी होते हैं। मगर जो साइकोलॉजी ये बताती है कि बच्चे जो है जो वर्ड्स जो बोलते हैं, स्पीक करते हैं, वो उनको स्पीकिंग से पहले सीख लेते हैं। काफ़ी अरसा पहले वो सीख लेते हैं, उसके बाद वो जो है वो अल्फाजों को स्पीक करते हैं या उनको इस्तेमाल करते हैं या बोलते हैं। तो बच्चों से फ्रॉम वेरी बिगनिंग डे फर्स्ट से हमें बच्चों से सही अल्फाज में बात करनी चाहिए, क्योंकि वो बच्चे जो हमारे जो अल्फाज होते हैं वो अपने माइंड में रख लेते हैं और विद द पैसेज ऑफ टाइम जो है वो फिर उनको जो है वो बोलते हैं, उनको इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, अगली जो बात है बच्चों के इमोशंस के हवाले से है। आया जो से एडल्ट्स में या यंग लोगों में या ओल्ड लोगों में जो इमोशंस होते हैं वो सारे इमोशंस बच्चे में फ्रॉम वेरी बिगिनिंग ऑफ बर्थ होते हैं या नहीं होते। तो दोस्तों, चाइल्ड साइकोलॉजी ने ये तहकीक करके बताया है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें जो है फ्रॉम डे फर्स्ट जो है उसमें बेसिक इमोशंस होते हैं। दोस्तों, बुनियादी जज्बात में जैसा कि हैप्पीनेस आ जाती है, एंगर आ जाती है, सैडनेस आ जाती है, उसके अलावा जो है जो खौफ आ जाता है या फियर आ जाता है। ये कुछ बेसिक इमोशंस जो होते हैं बच्चे में शुरू से होते हैं, और जैसे ही बच्चे की उम्र जो है वो आगे चलती है तो बच्चा जो है आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ जो है एक्सपीरियंसेस के साथ, उसके ब्रेन की डेवलपमेंट के साथ और सोशल इंटरेक्शन के साथ जो है और भी इमोशंस को जो है बच्चा जो है वो एक्वायर करता है या लर्न करता है या इक्विप करता है। अब पेरेंट्स की यहाँ पर एक बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है कि वो बच्चों को इस तरह डील करें शुरू से लेके कि बच्चे जो हैं अपने इमोशंस को रेगुलेट कर सकें। इस जज्बात के हवाले से जो बच्चों की जो इमोशनल इंटेलिजेंस है उसका दारोमदार जो है वो वालिदैन के ऊपर आ जाता है कि बच्चे जो है अपने जो इमोशंस को कैसे कंट्रोल करें, कैसे उनको एक्सप्रेस करें। तो वालिदैन जो हैं बच्चों को शुरू से अगर गाइड करते रहेंगे, टीच करते रहेंगे अपने एक्शंस के थ्रू, वर्बली या और सोशल इंटरेक्शन के थ्रू, तो बच्चे जो है आहिस्ता आहिस्ता अपने जो इमोशनल एक्सप्रेशन है, जज्बात को जो जाहिर करने का बच्चों का एक वे होता है, उसको बच्चे मैनेज करते हैं और आगे जाके वो इमोशनली बैलेंस्ड बच्चे कहलाते हैं। आपने अक्सर करके ये देखा होगा कि वो बच्चे जिनके पर्टिकुलर बात करूँगा फादर की, जिनके फादर जो है बच्चे के साथ या तो खुदा न खास्ता उनकी डेथ हुई होती है या वो बाहर मुल्क होते हैं या वो जो फादर्स हैं वो बच्चों के साथ बहुत कम घर में वक्त गुजारते हैं। तो उस किस्म के बच्चे जो हैं हमने देखा है स्कूल्स में या कॉलेजेस में कि वो बच्चे जो हैं वो इमोशनल जो है ना वो हाइपर एक्टिव होते हैं और वो सोशली जो है वो बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। दोस्तों, अगला जो फैक्ट है साइकोलॉजी के बारे में बच्चों की वो ये है कि चिल्ड्रन आर वेरी क्यूरियस। बच्चों में जो है शुरू से लेके क्यूरियोसिटी होती है, जिसको हम उर्दू में तजस्सुस का नाम देते हैं।
مینس کہ چیزوں کو جاننے کا، ایکسپلور کرنے کا، سیکھنے کا شوق ہوتا ہے بچوں میں. تو ہم اگر ایز اے ٹیچر میں بات کروں گا کہ اگر ایک ٹیچر چاہتا ہے کہ اس کے بچے جو ہیں کلاس میں اس سے زیادہ مطمئن ہوں، موٹیویٹ ہوں، تو وہ بچوں میں کیوریاسٹی جو ہے وہ قائم کر کے رکھیں. اور والدین کو یہ چاہیے کہ بچوں کو چھوڑیں، ان کو فریڈم دیں، ان کو لبرٹی دیں، تاکہ بچے جو ہیں وہ ایکسپلور کریں. کیونکہ بچے جب تک سیلف ڈسکوری نہیں کریں گے، ایکسپلور نہیں کریں گے، ایکسپیرینس ان کو نہیں ہوگا، تو ان کی کیوریاسٹی جو ایموشن ہے وہ سیٹسفائی نہیں ہوتا. اس قسم کے بچے بھی جو ہوتے ہیں وہ جن کی کیوریاسٹی جو ہے وہ ایکسپریس نہیں ہوتی یا مطمئن نہیں ہوتی، تو وہ بچے جو ہیں آگے جا کے اسٹریسفل کنڈیشنز کا جو ہے نا وہ سامنا کرتے ہیں، اور ان کو بہت سارے وہ اکیڈمک کہہ لیں یا ان کو دوسرے سوشل کہہ لیں یا ایموشنل پرابلمز بھی فیس کرنے پڑ سکتے ہیں. دوستو اگلا جو چائلڈ سائیکالوجی کا جو فیکٹ ہے وہ ہے انڈیویڈول ڈفرینسز. اب بچے جو ہوتے ہیں ایون اگر کسی کے 2 بچے گھر میں ہیں تو 2 بچے سیم نہیں ہوتے، 3 ہوں گے پھر بھی سیم نہیں ہوں گے. اسی طرح سے کائنات میں جتنے بھی بچے اللہ نے اس دنیا میں تخلیق کیے ہیں، وہ سارے جو بچے ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں، سوشل اعتبار سے، ایموشنل اعتبار سے، انٹلیکچوئل اعتبار سے، اور ہر حوالے سے، فزیولوجیکل حوالے سے بھی بچے جو ہیں وہ آپ دیکھیں گے کہ ہر بچے کی اگر آپ بلڈ سیمپل لے لیں تو ہر بچے کی جو مثال کے طور پر جو ان کی جو وائٹ بلڈ سیلز یا ریڈ بلڈ سیلز کی جو مقدار ہے ہر بچے کی مختلف ہوگی. ہاؤیور کہ نارمل رینج تو ایک ہے، مگر ہر بچے کی آپ کو مختلف ملے گی. ہر بچے کی جو لینگویج اسکلز ہوتی ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں، ہر بچے کی جو کمیونیکیشن اسکلز ہوتی ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں، ہر بچے کی جو سبجیکٹ پریفرنسز ہوتی ہیں یا کسی سبجیکٹ کی طرف ٹینڈنسی ہوتی ہے، یا مثال کوئی بچہ جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ میتھمیٹکس میں ہوشیار ہے، کوئی بچہ جو ہے وہ لٹریچر میں ہوشیار ہے، کوئی بچہ آپ دیکھیں گے کہ وہ آرٹس میں ہوشیار ہے. مثال کے طور پر میرے سے آرٹس نہیں ہو سکتی، میں اچھا پینٹر نہیں ہوں. تو پیرنٹس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ یہ ایک جو قدرتی نظام کا حصہ ہے جو کہ اس کا نام انڈیویڈول ڈفرینسز ہم نے دیا ہے، تو اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اپنے بچوں کو دوسرے بچوں کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بچے جو ہیں ان کے اندر ڈفرینس ہے قدرتی طور پر، تو آپ کا بچہ یقیناً اپنے ایون بہن بھائی سے دوسرے بچوں سے مختلف ہوگا. تو اپنے بچوں کو آپ کمپیئر نہ کریں برائے مہربانی. اس کی اپنی ایک کائنات میں ایک یونیک اور انڈیویڈول حیثیت ہے، اس کو قائم رہنے دیں. اگر ہم ان انڈیویڈول ڈفرینسز کو اگر سمجھ جائیں صحیح طریقے سے تو یقیناً ہمارے بہت سارے جو بچوں کے جو پرابلمز ہیں وہ ہمارے حل ہو جائیں گے. اگلی بات ہم کریں گے سائیکالوجیکل النیسز کی یا مینٹل النیسز کی یا ذہنی جو بیماریاں ہوتی ہیں ان کی. چائلڈ سائیکالوجی یہ بتاتی ہے کہ لوگوں میں جو ہے جو مینٹل النیسز ہیں وہ تقریباً 14 ایئرس تک ہی کریٹ ہوتی ہیں. اس کے بعد شادر اور نادری کوئی انسان ہوتا ہے جس کے اندر کوئی جو مینٹل پرابلم جو ہوتی ہے وہ کریٹ ہوتی ہے، مگر میجورٹی آف دا جو مینٹل النیسز ہیں وہ 14 ایئرس سے پہلے جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہیں. ان کا ریزن کچھ بھی ہو سکتا ہے، جینیٹک بھی ہو سکتا ہے، نیوٹریشنل بھی ہو سکتا ہے، سوشل بھی ہو سکتا ہے، کلچرل بھی ہو سکتا ہے، واٹس ایور دا ریزن میں بھی. مگر جو ہوتا یہی ہے کہ 14 ایئرس تک جو ہے بچوں میں کوئی بھی جو مینٹل النیس ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے. ہاں، والدین کو، ٹیچرز کو اس چیز کا پتہ نہیں لگ پاتا. جب بچہ آگے چلتا ہے اسکول میں، معاشرے میں، آگے جا کر کہیں نہ کہیں پھر اس بیماری کا جو ہے نا وہ اس کی ڈائگنوسس ہوتی ہے اور کہیں نہ کہیں انڈیکیشن ملتی ہے، اور پھر ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ جو فرد ہے، یہ جو بچہ ہے، اس میں کوئی نہ کوئی مینٹل النیس جو ہے وہ ہے.
تو مجھے امید ہے کہ آپ نے میری اس چھوٹی سی کاوش سے کچھ نہ کچھ سیکھا ضرور ہوگا۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور کامنٹ باکس میں ضرور اپنا فیڈ بیک دیں،